کہ با خدا آئے وہ رہبری کے لیے، با خدا آئے وہ رہبری کے لیے، با خدا آئے وہ رہبری کے لیے، میرے آقا ہر ایک امتی کے لیے، میرے آقا ہر ایک امتی کے لیے، با خدا آئے وہ رہبری کے لیے، میرے آقا ہر ایک امتی کے لیے، عرض کے صدقے جن کے صدقے ملی ہے اسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے، زندگی ہے کلام داد الشریعہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے، اور فرش کیا عرش پر ان کی پہچان ہے، فرش کیا عرش پر ان کی پہچان ہے، رضویت پر بڑا جن کا احسان ہے، فرش کیا عرش پر ان کی پہچان ہے، رضویت پر بڑا جن کا احسان ہے، اے رب تعالی کے گھر کا مہمان ہے، رب تعالیٰ کے گھر کا مہمان ہے، عاشق مصطفیٰ کی عجب شان ہے، عاشق مصطفیٰ کی عجب شان ہے، اے باب کعبہ کھلا ازہری کے لیے، باب کعبہ کھلا ازہری کے لیے، باب کعبہ کھلا ازہری کے لیے، بہت سنجیدگی کے ساتھ آپ اس کلام کو سن رہے ہیں، حق بھی ہے اسی طرح سننا چاہیے، ایک شعر اور پڑھتا ہوں، سنیں آپ، کہ کون کہتا ہے جا وہ جلو قبر میں، کون کہتا ہے جا وہ جلو قبر میں، عشق انہیں کا بسا کر چلو قبر میں، کون کہتا ہے جا وہ جلو قبر میں، عشق انہیں کا بسا کر چلو قبر میں، اے عاشق مصطفیٰ سے ملو قبر میں، داغ عشق نبی لے چلو قبر میں، داغ عشق نبی لے چلو قبر میں، ہے چراغ لحد روشنی کے لیے، ہے چراغ لحد روشنی کے لیے، اور میرے آقا کی سنت پہ قائم رہو، میرے آقا کی سنت پہ قائم رہو، عشق پہ اور عبادت
حاجت پہ قائم رہو، عشق پہ اور عبادت پہ قائم رہو، ارے کچھ بھی غم پہ شریعت پہ قائم رہو، ہم مسلک حضرت پہ قائم رہو، ہم مسلک حضرت پہ قائم رہو، زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے، زندگی دی گئی نعرہ نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت کلام سرکار تاج الشریعہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے، مقتص میں کہ دیکھنے کو خدا نے عجب پل دیا، دیکھنے کو خدا نے عجب پل دیا، نور علی آج مرشد تیرا چل دیا، نور علی آج مرشد تیرا چل دیا، عشق آقا اختر قادری خلد میں چل دیا، اختر قادری خلد میں چل دیا، ارے خلد با ہے ہر ایک قادری کے لیے، خلد با ہے ہر ایک قادری کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے،